مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. میں محمد عبداللہ شفیع. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم لوگ مکہ سے مدینہ کی طرف جائیں گے, اور راستے میں جاتے وقت جنگ بدر کا مقام بھی آئے گا, جبل احد کا مقام بھی آئے گا. انشاءاللہ میں وہ دونوں مقامات بھی آپ کو دکھاؤں گا, اور حضرت امیر حمزہ کا روضہ بھی آئے گا, وہ بھی میں دکھاؤں گا, اور پھر ہم لوگ مدینہ میں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ, وہ بھی میں آپ کو پورا دکھاؤں گا. ویڈیو کو آپ لاسٹ تک دیکھیے گا, اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, اور انشاءاللہ ابھی چلیں, ابھی ہم لوگ مدینہ میں ملیں گے انشاءاللہ. کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی, یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر, ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی, سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی, سلام اس پر کہ. ابھی ہم لوگ جبل احد کے مقام کے پاس ہیں, اور کچھ دیر میں ہم لوگ جبل احد انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. بوریا جس کا بچھونا تھا درود ان پر سلام ان پر, یہی کہنا خدا کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے. وہی سردار عالم ہے, وہی غم خوار امت ہے, وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. زہر کا وقت تھا ماں
معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً ابھی دیکھیں وہ جو سامنے آپ کو پہاڑ نظر آ رہا ہے نا وہ جبل روما کا پہاڑ ہے یہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ احد کے دوران تیر اندازوں کو یہاں پہ بٹھایا تھا کہ آپ نے یہاں سے اٹھنا نہیں ہے جنگ کے دوران آپ نے اٹھنا نہیں ہے لیکن وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف گئے تو خالد بن ولید نے اسی پہاڑ کے پیچھے سے آ کے مسلمانوں پہ حملہ کیا تھا جس کے نتیجے میں مسلمان جو ہے وہ جنگ احد ہار گئے تھے تو یہ والا وہ پہاڑ ہے مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی وہ جو سامنے آپ کو ابھی دیکھیں بلاکس نظر آ رہے ہیں نا پڑے ہوئے وہ حضرت امیر حمزہ کا روزہ ہے اور ان کے ساتھ دو روزے اور بھی ہیں ان کا مجھے نہیں علم کیونکہ ان کا ہے وہ لیکن جو بالکل سینٹر میں ہے وہ حضرت امیر حمزہ کا روزہ ہے شاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غم خوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے یہ والی جو مسجد اس کا کیا نام ہے یہ جبل احد ہے یہ مسجد نہیں نام کیا مسجد کا مسجد جبل احد نام ہے اس جگہ ادھر کیا وہاں شہدا کی جو
ये जगह सब पहले मैदान खाली अभी भी है। अच्छा पहले ये मस्जिद नया है, वो पुरानी नहीं। अच्छा अच्छा पहले छोटा मस्जिद। और जो पीछे पहाड़ है ये सारे, ये भी सारे होंगे एक ही जबल है, एक इसके नाम जबल है। ये पूरा एक ही जबल है, इधर 7 किलोमीटर है। और इसका क्या नाम है इस पहाड़ पर? रुमा, जबले रुमा। हाँ वो जो तीरंदाज था इधर से चढ़ा। हाँ वो जिनको जहाँ पे उनको हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला था आप यहाँ से जाओ नहीं कहीं, वही है ना? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे दे आओ। लेकिन उन्होंने फलासले भी तुम लोग नहीं है, ये लोग ऊपर से कुफर को देखा दूर गया, ऊपर से बहुत नजर आता है। हम सब गया, वो लोग गया, ये लोग क्या किया नीचे आ गए। खालिद बिन वलीद था इस्लाम में, वो उधर से देखा कि पीछे ये लोग ऊपर से नीचे, वो ये जबल के पीछे से आया, ये लोग उनके मारा इस जबल के पीछे से मारा है ऐसा। ये साइड से आया जब वो वहाँ से नीचे आ गए तब वो नीचे ऐसा कड़ा था सामान, ये जो बकरी बकरी ये पकड़ा था, पकड़ा था। अच्छा अच्छा वो लोग इसने में जंग हो गया, इसलिए बहुत लोग मर गए। 70 अंदर मकबरे, 70 के करीब है ना। और अंदर हजरत अमीर हमजा की भी है कब्र, वो जो हाँ वो जो बना हुआ वही है ना। سلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق اور ان کا وہ جو اندر قبرستان ہے وہاں پہ وہ چار دیواری کیا ہوا ہے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ سلے اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبی بی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبی بی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبی کا خیر الخلق کلہم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا
آپ نے کہیں مولا یا سل لی با سلم دائیمن آبادن اعلی حبیب بی کا خیر الخلق کلہم کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ سلے اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غم خوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلہم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائیمن آبادن اعلی حبیبی
بيكا خير الخلق كلهم نا کوئی آپ جیسا تھا نا کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا سول لی با سلم دائیمن آبادن عالی حبیبی کا خیر الخلق کلیم دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں مراج آدمی وہ ہے وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی مولا یا سول لی با سلم دائیمن آبادن عالی حبیبی کا خیر الخلق کلیم کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہی مولا یا سول لی با سلم دائیمن آبادن عالی حبیبی کا خیر الخلق کل